अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहूँगी और मैं हूँ आपकी मेज़बान परवेज़ शाह महमूद। अमरीकी थिंक टैंक एटलांटिक काउंसिल के लिए इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से इमरान खान की गिरफ्तारी पर सवाल किया गया। इसहाक डार ने सवाल का जवाब तो खासे तहम्मुल के साथ दिया, लेकिन इसके बावजूद वो कुछ ऐसा कह गए जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर उन्हें खासी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। दरअसल इसहाक डार ने इमरान खान की गिरफ्तारी का जवाब पेश करते हुए उसका मवाजना अमरीका में कैद पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से किया। सोशल मीडिया पर शदीद रद्दअमल के बाद नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने सेनेटर की शिप एक्स पर अपने एक बयान में कहा कि मेरे गुज़िश्ता रोज़ अटलांटिक काउंसिल थिंक टैंक वाशिंगटन में इमरान खान के केस के बारे में सवाल के जवाब में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस के हवाले से जो है वो सियाको सबाक से हटकर पेश किया जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है वो 5 अगस्त को शुरू होने जा रही है। इस हवाले से पार्टी क़यादत मुसलसल मुज़ाहमती बयानात अपना रही है। बानी PTI के हमशीरा अलीमा खान ने कहा है कि हमें सजाएं देने वाले खौफजदा लोगों से कोई डर नहीं है। उनको खौफ है कि बानी का एक लफ्ज भी बाहर ना आए। बानी बार बार 9 मई के वाकयात की CCTV फुटेजेस का मुतालबा कर रही हैं। अवाम को अपनी आज़ादी के लिए अब खुद निकलना पड़ेगा। हमें इंतजार नहीं करना चाहिए कि बानी PTI आएगा तो तहरीक चलेगी। हम तहरीक का आगाज खुद करेंगे और तमाम तर मामलात को खुद लेकर चलेंगे। इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से हम आज प्रोग्राम में बात करने वाले हैं। हमें ज्वाइन कर चुके हैं काशिफ रफीक साहब, इम्तियाज फारान साहब और मलिहा हाशमी साहिबा। तीनों मौजूद मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूंगी। सबसे पहले काशिफ रफीक साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगी। जिस बयान का जिक्र मैंने अपने इंट्रो में किया, जो नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का एक स्टेटमेंट था जिसमें उन्होंने आफिया सिद्दीकी का जिक्र किया और बानी PTI के सवाल के जवाब में उन्होंने थोड़ी सी जो है हमने देखा कि कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी है। क्या कहते हैं आप इस हवाले से? क्या समझते हैं ये बयान मुनासिब था? बहुत शुक्रिया परवेशा। देखें, बुनियादी तौर पे जो जिस कॉन्टेक्स्ट में गुफ्तगू हुई है, जिस कॉन्टेक्स्ट में बात हुई है, उसको उस कॉन्टेक्स्ट में चीजों को लेना चाहिए। लेकिन मसला ये है, चूंकि सोशल मीडिया का एक तुरा इम्तियाज है कि तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पे बड़ी ब्लो अप करती है और उस को वो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती कि किस तरीके से हम इसको कंट्रोवर्शियल पोजीशन में न लेके जाएं। मैं जाती तौर पे समझता हूं कि जिस वक्त कोई भी हुक्मरान, कोई भी शख्स दियारे गैर में हो तो उसको कम से कम जो आपकी पॉलिटिक्स है उसके हवाले से बड़ा सोच समझ के बोलना चाहिए। लेकिन मसला ये है कि अमेरिका में चूंकि बड़ी अग्रेसिव लॉबिंग रही है इमरान खान की फेवर को लेके और चीजों को लेके, और वो कोई भी लॉबी जो है वो कारगर नहीं हो सकी है, कारगर नहीं हो सका कि इमरान खान साहब को ईज आउट करवाया जा सके। एक्सप्रेशन भी है, और जो भी यहाँ से कोई वजीर या कोई भी डिग्नेटरी जाते हैं तो उनसे ये सवाल होता है कि इमरान खान को किस प्राइम में जो है वो ट्रायल किया गया या क्यों उनको बिहाइंड द बार रखा गया है। लेकिन सादा सी बात यह है कि जो भी केसेस हैं वो कोर्ट ने सुनाए हैं, कोर्ट ने उन केसेस की बुनियाद पर सजा सुनाई है। मैं तवातुर से एक बात कह रहा हूँ कि आप जो मर्जी कर लीजिए, बिहाइंड द वॉल जो है आपको नेगोशिएशन करनी पड़ेगी, डील और ढील का मामला करना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद ही कोर्ट से रास्ता निकलेगा। जब तक आपकी इमरान खान की डील और ढील का मामला नहीं होगा उससे पहले अदालतों से उनको रिलीफ नहीं मिलेगा। माजी में मिसाल मौजूद है कि नवाज शरीफ साहब की ऑफ द रिकॉर्ड की अंडरस्टैंडिंग हुई तो उसके बाद अदालतों से जो है वो चीजें क्लियर होना शुरू हुई हैं। सो इमरान साहब को भी इसी मामले से रास्ता मिलेगा और मैं समझता हूं कि इस तरफ जाना चाहिए। अगर इमरान खान को उनके जो सिंपैथाइजर हैं वो रिलीज कराना चाहते हैं तो उनको डील और ढील का मामला करना पड़ेगा। जी ठीक। मलिहा साहिबा, आपकी जानिब में बढ़ूंगी। आपसे जानना चाहूंगी कि आप भी समझती हैं कि इसहाक डार के बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया या फिर बिल्कुल ठीक किया जा रहा है PTI की जानिब से जिस तरह प्रोपेगेंडा किया जा रहा है? जी अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तो बहुत ही दिलचस्प बात है कि इसहाक डार साहब अपने अल्फाज की जिम्मेदारी लेने की बजाय जो उन अल्फाज का वाज़े वाज़े सीधा सीधा मतलब था जी, उस पर बजाय इसके कि वो नादिम हो, कौम से माफी मांगे, कि उन्होंने कितनी सख्त बात कह दी अपनी सियासी इंतकाम बाजी में, अपनी एक सियासी जो स्कोर सेटलिंग में। उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का इतना सेंसिटिव मामला जिसके लिए पाकिस्तान का हर बच्चा, बूढ़ा, बुजुर्ग, नौजवान इतना इस बारे में हसास है और तकलीफ महसूस करता है उस बेचारी बेबस खातून की जो बेगुनाह भी है और बेबस भी है, और उसको अमेरिका में जिस तरह से 86 साल कैद का एक बड़ा ही नाइंसाफी पर मबनी जो फैसला उनके खिलाफ किया गया, सुनाया गया, आज इसहाक डार साहब अपनी सियासत को बचाने के लिए और इमरान खान की नाहक कैद को हलाल साबित करने के लिए डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की
قید کو امریکہ میں بیٹھ کر جائز قرار دے رہے ہیں کہ جی وہ ڈیو پروسیس کے تحت ہوئی ایک ایسا غلط فیصلہ کہ جس کو امریکی فیصلہ ساز بھی جو ان کے بھی لیجسلیٹرز ہیں, جو ان کے بھی جو الیکٹڈ ممبران ہیں, وہ تک اس کو ان میں سے اکثریت جو ہے وہ مانتی ہے آف دا ریکارڈ بھی, اور آن دا ریکارڈ بھی کتنی اسٹیٹمنٹس موجود ہیں جس میں وہ خود آبجیکٹ کرتے ہیں اپنے ہی ملک کے کیے گئے غلط فیصلے کو. اور اس میں ڈار صاحب مجھے تو ان کا وہ ٹکر کے ساتھ وہ انٹرویو بالکل یاد آ گیا, جس طریقے سے انہوں نے وہ غلط CNN میں جو انہوں نے CNN پہ انٹرویو دیا تھا, جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر پائے تھے, اور ابھی بھی یہی کیا کہ اپنی حکومت کی سیاسی انتقام بازی اس کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے وہ اتنے ڈیفینسو فوٹ پہ چلے گئے. ابھی انہوں نے صحیح کہا کہ PTI سوشل میڈیا پہ رول کرتی ہے, تو دیکھیں آج جو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, میں پارشلی ان کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ بالکل سوشل میڈیا وہ رول کرتی ہے PTI, لیکن آج سٹیزن جرنلزم جو ہے اٹس آن دا پیک. اب وہ دور نہیں ہے جہاں پہ ہم شام کو 7 بجے سے لے کے رات 11-12 بجے تک بیٹھ کر جو بھی عوام کو فیڈ کریں گے, عوام اس کی بنیاد پر اپنی ایک رائے بنائے گی. آج سٹیزن جرنلزم ہے, آج ہر شخص اپنے تئیں معاملات کو اینالائز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. آج ماشاءاللہ ہمارا بہت باشعور معاشرہ ہے کہ جو اگر PTI کا بھی کوئی سپورٹر ہو تو وہ تو بزدار جیسا غلط فیصلہ, یا خان صاحب کے جو اتنے غلط فیصلے تھے کہ غلط لوگوں کو اچھے عہدوں پہ لگا دیا اور اس کے بعد خود بھی بھگتا, اور اس کا کتنا مطلب فال آؤٹ ملک نے بھی برداشت کیا. جاننا چاہوں گی کہ اس وقت جو PTI کو سیاسی رنگ دینے کی بجائے ہمیں اس پہ اسحاق ڈار صاحب کو 100% اکاؤنٹیبل ٹھہرانے کی ضرورت ہے. آج انہوں نے جس طرح سے فرمایا کہ جی انگلش میں نے بات کی تھی تو انگلش کی لوگوں کو یہاں پہ سمجھ نہیں آئی, ٹھیک ہے, مطلب آپ اپنا یا تو ہو کہ ان کا مطلب قومی زبان پاکستان کی اردو ہے, آپ اپنی ملک کی تذلیل تو اسحاق ڈار صاحب کر رہے ہیں. یہ جو ابھی بات کی نا صاحب نے کہ پاکستان کے لوگ ہماری سیاست میں ملک کو گندا کر رہے ہیں کہ وہ باہر گئے تھے, تو اسحاق ڈار صاحب کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنی ایک غلط چیز کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پاکستانیوں کو تسلیم کر رہے ہیں کہ ان کو انگریزی کی سمجھ نہیں آئی. یہ انگریزی اردو پشتو فارسی کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ نے عمران خان کی سزا کو ایکویولنٹ قرار دیا ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی سزا سے. آپ کا پوائنٹ تک آ چکا ہے. آپ سے میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ اس وقت جو عدالت سے بانی PTI کو سزا ہوئی ہے, کیا آپ ان کو جائز سمجھتی ہے یا ناحق سمجھتی ہے؟ صحیح سمجھتی ہے, عافیہ صدیقی کو مظلوم سمجھتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے تو PTI کہ جس طرح عافیہ صدیقی کو غلط قید کیا ہوا, اسی طرح عمران خان کو غلط قید کیا ہوا ہے. تو یہ عوام کا قصور نہیں ہے کہ وہ ان کی غلط بات پہ ان کو لتیں لے رہی ہے, ٹھیک کر رہی ہے عوام, صحیح سوال کر رہی ہے ان سے. جی, اور اسحاق ڈار صاحب should have been careful with his words. جی ملیحہ صاحبہ, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی, آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, آپ کا اسٹیٹمنٹ ہم تک آ گیا, آپ نے جو اپنے تجزیے کا اظہار کیا وہ ہم نے سن لیا, لیکن کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ان تمام تر معاملات پر بانی PTI کو جو سزائیں ہوئی, چاہے وہ ہم دیکھ لیں کہ توشہ خانہ کیس یا دیگر بھی کیس ہیں, آپ ان کو بھی ناحق سمجھتی ہیں؟ میں کیا سمجھتی ہوں؟ ناحق سمجھتی ہیں ان سزاؤں کو؟ اچھا آپ مجھے بتا دیں توشہ خانہ کیا ہے, آپ مجھے بتا سکتی ہیں توشہ خانہ کیس پہ کیا سزا ہے؟ توشہ خانہ کیس تو آپ کے تجزیے کو سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور عدالتوں کا فیصلہ ہے. جی بالکل, توشہ خانہ کیس اپنی تمام تر معاملات جو اسٹیٹ کے ہوتے ہیں, جو گفٹس ملتے ہیں ان کو آئی تھنک کم قیمت پہ انہوں نے گھڑی وغیرہ جس سب کے سامنے کیا بتاؤں اس میں کم قیمت پہ نہیں کیا, میں بتاتی ہوں آپ کو. جی توشہ خانہ کیس پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنا ٹیکس سب کچھ ڈکلیئر کیا, ٹھیک, یہ آپ نے قانون کے مطابق کیا, ٹھیک ہے, قانون آپ کو اجازت دیتا تھا کہ آپ توشہ خانہ سے لے سکتے تھے گھڑی ہو یا جو بھی چیزیں وہاں پہ الاؤڈ ہوتی ہیں, جو بائی دا وے ان کے مخالفین جو آج اقتدار میں ہیں وہ گاڑیاں تک لے گئے مہنگی مہنگی, جو کہ الاؤڈ ہی نہیں ہے, جو غیر قانونی ہے اور تھا. کبھی بھی گاڑیاں آپ نہیں لے کے جا سکتے جو پیپلز پارٹی اور یہ نون لیگ لے کے گئے. اور منصور علی خان کے انٹرویو میں مریم نواز جواب نہیں دے سکی تھی اس گاڑی کا. اب آتے ہیں عمران خان کی وہ اس گھڑی پہ کہ جی گھڑی بیچ دی, وہ بیچی قانون کے مطابق, وہ ایک الگ بحث ہے کہ اخلاقی طور پہ وہ بیچنی چاہیے تھی نہیں بیچنی چاہیے تھی. میرا تو خیال ہے عمران خان کی جو فیملی پہ جو الزام لگتا ہے کہ جی ان کی اہلیہ نے یہ فیصلہ کیا, میرا تو خیال ہے عمران خان آج کسی بیٹ پہ سائن کر دیں تو کروڑوں میں بک جائے گا. ان کو تو کیا ضرورت تھی
یہ توشہ خانہ کی تحائف اور یہ وہ. تو اس کا اخلاقی پہلو الگ ہے, جو کہ میں اگری کرتی ہوں جو لوگ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں لینا چاہیے تھا توشہ خانہ سے, میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوں. وہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ کچھ نہیں لینا چاہیے تھا, چاہے قانون اجازت بھی دیتا ہو. اب اس کے قانونی پہلو پہ آ جاتے ہیں. قانونی طور پہ انہوں نے ٹھیک کیا تھا, مسئلہ صرف وہاں پہ یہ آیا کہ انہوں نے اپنے ٹیکس گوشواروں کی جو تفصیلات تھیں وہ ایک کالم میں لکھنے کی بجائے دوسرے کالم میں لکھ دی تھی. تو یہ جو جج ہمایوں دلاور صاحب نے جو سزا دی تھی اس میں انہوں نے یہ پہلو اجاگر کیا تھا ہیئرنگ کے دوران کہ جی اس پر اعتراض ہے. اور دوسری بات, جس طرح اعتزاز احسن صاحب بہت پاکستان میں قانون کے میدان میں ان سے زیادہ کون بہتر سمجھتا ہے لا کو, اعتزاز احسن صاحب نے بھی ایک بڑا اہم قانونی نقطہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ یہ پہلی دفعہ میں اپنی نوعیت کا کوئی ایسا کیس دیکھ رہا ہوں کہ جہاں سے عدالت کو کہتا ہے وہ شخص جس پہ الزام لگا ہے, جو اس کیس میں عمران خان سے, کہ میں اپنے حق میں پیش کرنا چاہتا ہوں جو گواہان کہ وہ آئیں, وہ کراچی سے آئیں گے, وہ کل آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے ملیحہ صاحبہ, توشہ خانہ کے حوالے سے آپ سے بات کریں گے, لیکن امتیاز فرحان صاحب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جو اسحاق ڈار کے اسٹیٹمنٹ تھا اس کو سیاق سباق سے ہٹ کے پیش کیا جا رہا ہے, یا پھر واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ عافیہ صدیقی اور بانی پی ٹی آئی کی سزاؤں کو کمپیئر کیا اسحاق ڈار نے؟ جی امتیاز فرحان صاحب سر, کائنڈلی مائک اپنا انمیوٹ کریں گے تو ہمیں آواز آئے گی. جی کاشف صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جتنی بھی سزائیں دی گئی بانی پی ٹی آئی کو, کیا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ ناحق سزائیں تھیں؟ کیونکہ ملیحہ صاحبہ نے اپنا موقف پیش کیا, ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ سزائیں کسی بھی طرح ان کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. آپ بھی یہ سمجھتے ہیں؟ کاشف رفیق صاحب, آئی تھنک آپ کا مائک بھی میوٹ ہے, کائنڈلی اس کو انمیوٹ کر دیں. کاشف صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی کاشف صاحب. ناظرین, کیونکہ کچھ ٹیکنیکل وجوہات کے بنا پہ ہمارا رابطہ ہمارے گیسٹ سے منقطع ہو رہا ہے, آئی تھنک ہم اپنی ٹیم کو کہیں گے کہ اس کو ٹھیک کریں. حاضر ہوں گے ایک شارٹ بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے.